किसान भाइयों आदाब। आज हम आपको दिखा रहे हैं कि पुराने पेड़ पर किस तरह से ग्राफ्टिंग की जाती है और किस किस तरह से ये कामयाब हो जाता है। तो इस तरह से होता है कि किसान भाइयों ये इसको काट दिया जाता है ऊपर से। कोई ये 7 फीट या 6 फीट या 5 फीट ऊपर से काट दे इसे, और उससे ये होता है किसान भाइयों ये जल्दी ग्रोथ हो जाता है। बस ये कि स्प्रे ज़्यादा करना पड़ता है। ये देखिए किसान भाइयों, ये हम दिखा रहे हैं आपको, ये इस पे लगभग 30-35 शाखाएँ हैं, ब्रांच हैं, 30-35 ब्रांच हैं। जो हमने जो बारीक थी, पतली थी, बारीक थी, वो छोड़ दी थी। कुछ एक जो बारीक थी वो बाद में हमने ग्राफ्टिंग की थी। और ये अब सभी कोंपले बड़ी हो गई हैं, 2-2, 3-3 बार जो है कोंपले दे गई हैं। इसमें थोड़ा कट मारना पड़ता है किसान भाइयों। ये जो प्लास्टिक हमने लगाई है, थोड़ा सा कट इसलिए मारते हैं कि इसमें ज़्यादातर जो है इसकी छाल में ना चली जाए, ये अंदर छाल में घुस जाती है। जो जब इसकी छाल कट जाती है तो शाख ऊपर की टूट जाती है किसान भाइयों। तो ये देखिए आप कितना बढ़िया, ये पिछले साल हमने कटिंग की थी और अब जो है ये हमने वो अब हम आपको दिखा रहे हैं। ग्राफ्टिंग कर दिया था हमने, ये मार्च ये किया था किसान भाइयों हमने जून के 30 जून के आसपास। अब आप देखिए एक पेड़ी है, ये कुल हमने 7 पेड़ ग्राफ्टिंग किए थे किसान भाइयों। अब 7 के साथ इसमें 4 पेड़ हमने तुखमी देसी के थे। देसी पेड़ था जो गुठली का होता है, और 3 पेड़ दशहरी के थे जो बहुत गहरे थे और बेकार थे। इस कारण से हमने जो है 7 पेड़ एक साथ किए थे। और ये आपको दिखा रहे हैं हम इसका 1 वर्ष पुराना, जो हमने सितंबर के शुरू में इसकी जो है हमने किसान भाइयों कटिंग की थी इतनी ऊंचाई से, जिससे कि हम किसी स्टूल पे या वैसे ही खड़े होकर ट्रॉली पे, ट्रैक्टर के रेड़े पर या स्टूल मेज रखकर जो है हमने इस पे ग्राफ्टिंग कर दी थी। इतनी ही ऊंचाई से काटना चाहिए। ये दशहरी का पेड़ है किसान भाइयों जो आपके सामने है। ये पेड़ खेत के अंदर बाग में है। वो पेड़ जो 4 पेड़ थे वो साइड में हाशिए में है, ये पेड़ अंदर के भी हमने इसमें 3 पेड़, ये 7 पेड़ हमने जो है ग्राफ्टिंग किए थे, कटिंग की थी। और कटिंग करने के बाद जो है थोड़ा स्प्रे करना पड़ता है इस पर कहीं एक बार, ताकि इसमें जो तना छेदक जो कीड़ा होता है वो अंदर चला जाता है, इसकी छाल में अंदर प्रवेश करता है और वो पूरा पेड़ सूख जाता है। इस कारण से जिस पेड़ की ग्राफ्टिंग करनी हो पुराने पेड़ की, उसमें कई बार स्प्रे करना चाहिए और उसमें कॉपर भी जड़ में दबाना चाहिए। कॉपर का घोल करके, चूना कॉपर का घोल करके उसमें जो है लेप ऊपर कर दे और तने पे कर दें, इससे ये पेड़ बचा रहता है। ये देखिए किसान भाइयों, 1 साल बाद आपको ये तस्वीर बता रहे हैं। इस पेड़ का जो तस्वुर है, ठीक 12 महीने बाद, 12.5 महीने बाद जो देसी पेड़ था, देसी से हमने ग्राफ्टिंग करके इसको ये बना दिया था कलमी पेड़। और ये
دیکھیے کسان بھائیوں، یہ اس طرح سے ہم نے یہ کمپلیٹلی یہ اب سبھی شاخیں اس پہ کلمے کی ہے، اس پہ کوئی پرانی شاخ کا کوئی پتا ہم نے نہیں چھوڑا ہے۔ یہ دیکھیے یہ دوسرا پیڑ ہے کسان بھائیوں، یہ بھی اسی طرح سے ہم نے ایک ساتھ اسی وقت میں ہم نے کٹنگ کیا تھا، اور اس پہ برانچ نکلی تھی، وہ ہم نے جو ہے جون میں کے مہینے میں 30 جون کے آس پاس ہم نے کسان بھائیوں جو ہے گرافٹنگ کر دی تھی، اور کچھ جو شاخ 2-4 شاخیں جو باریک تھی، جو پتلی تھی، اس لائق نہیں تھی، وہ ہم نے چھوڑ دی تھی۔ شاخیں تو کافی نکلتی ہیں پرانے پیڑ کو کٹنگ کرنے کے بعد، لیکن کم ہی شاخیں چھوڑنی پڑتی ہیں۔ جو باریک شاخیں ہیں انہیں جڑ سے توڑنا پڑتا ہے، اور جو موٹی شاخ ہے جس پہ کلم بندھ جائے، گرافٹنگ چڑھ جائے، اس کا ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ دیکھیے کسان بھائیوں، جس کی تصویر ابھی پہلے دیکھی تھی 2 منٹ پہلے، اس طرح سے یہ دشہری کا پیڑ بہت کم، اس میں پانی بہت کم ہوتا ہے، کٹہلا پیڑ ہوتا ہے۔ دشہری میں بہت کم شاخ نکلتی ہے، بہت ہی اس کی جو ہے نسیں باریک ہوتی ہیں۔ دیسی پیڑ جو کٹیا پیڑ ہے اس کی نسیں تھوڑی موٹی ہوتی ہیں، وہ زیادہ چلتا ہے، زیادہ مول دیتا ہے، کمپلیکس زیادہ نکلتے ہیں، اس میں دودھ زیادہ نکلتا ہے۔ اور اس میں دشہری کا پیڑ چونکہ گہرائیوں میں تھا، اس کارن سے جو ہے ہم نے کاٹ دیا تھا۔ یہ تیسرا پیڑ ہے، دیسی پیڑ جو ہم دکھا رہے ہیں۔ یہ ایک لائن میں 4 پیڑ دیسی ہیں کسان بھائیوں، یہ ہم نے چاروں کو کاٹ دیے تھے، اور اس پہ ہم نے گرافٹنگ کر دی تھی۔ کچھ 2-4 شاخیں ہم نے اب جولائی میں کی ہے، ویسے تو جون میں کر دی تھی، کچھ جولائی اگست میں ہم نے کی ہیں، جو رہ گئی تھی 2-4 شاخ باریک باریک، سبھی شاخیں سبھی برانچ کامیاب ہو گئی ہیں، اور بہت اچھا پیڑ یہ کسان بھائیوں، یہ 2 سال بعد لگ بھگ اتنا بڑا پیڑ ہو جائے گا کہ جیسا 10 برس کا پیڑ ہوتا ہے۔ پرانا پیڑ بہت جلدی گروتھ کرتا ہے، جلدی ہوتا ہے، اور جلدی اس میں یہ چوتھا پیڑ دکھا رہے ہیں کسان بھائیوں دیسی کا۔ ایک لائن میں یہ 4 پیڑ ہیں، 3 دشہری کے اندر ہیں، ان کی بھی ہم نے کٹنگ کر کے وہ لگایا تھا، گرافٹنگ کی تھی، نئی نسل لگائی تھی، اور یہ پیڑ ہے، یہ دیکھیے کسان بھائیوں کتنا بڑھیا، یہ شاخیں سب جو ہے جڑ گئی ہیں، اور یہ کوپلیں نکل گئی ہیں، ایک جگہ 2 برانچ ہے، جڑ سے ہی 2 برانچ ہے۔ یہ اس طرح سے یہ دیکھیے ایک لائن میں یہ 4 پیڑ ہیں، اور 4 پیڑ ہمارے بہت اچھی ورائٹی کے کامیاب ہو گئے ہیں۔ یہاں کافی دھوپ لگتی ہے، دھوپ اور ہوا لگ جانی چاہیے کسان بھائیوں، جو پیڑ آپ کٹنگ کر رہے ہیں وہاں پر دھوپ ہوا لگنی چاہیے، جس سے کہ پیڑ کو دھوپ لگ جائے۔ جو کونپلوں کا پھٹاؤ ہے وہ دھوپ میں اچھا ہوتا ہے، سائے میں تھوڑا کم چلتا ہے۔ یہ دیکھیے ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ کتنا کامیاب پیڑ ہے۔ اس میں تھوڑا سب سے زیادہ دھیان دینا پڑتا ہے، یہی ہے کہ اس کی کوپلیں بار بار نکلتی ہیں، جلدی نکلتی ہیں، اور اس کارن سے وہ نرم ہوتی ہیں بہت، اور اس پہ اسپرے بہت زیادہ کرنا پڑتا ہے۔ تو آم کی دیکھ ریکھ کے لیے جو ہے اسپرے بہت ضروری ہے، جس سے کہ کیڑا نہ کھائے۔ یہ دیکھیے کسان بھائیوں، اس وقت باغ میں جو ہے ہم نے کھر پتوار ہٹائی ہے، ٹریکٹر چلا ہے کسان بھائیوں۔ اب جو ہے تھوڑا سا ویسے ہی دیکھ بھال کرنی پڑتی ہے۔ کچھ پیڑ رہ گئے ہیں جن کی صفائی نہیں ہوئی ہے، وہ اب
جو کر رہے ہیں لگاتار، یہ اکتوبر کے مہینے میں جو ہے باغ میں صفائی کرنی پڑتی ہے، جو برساتی گھاس کاٹنا پڑتا ہے۔ تھینک یو کسان بھائی۔